कैसे जीना है। सही बुखारी नंबर 6416 में मौजूद हदीस में है कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा को इस दुनिया में अजनबी मुसाफिर की तरह रहने का मशवरा दिया। और अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा नसीहत करते थे कि जब आदमी शाम को पहुँचे तो सुबह के जिंदा होने की उम्मीद ना रखे, और अगर वो सुबह को पहुँच जाएं तो शाम को जिंदा होने की उम्मीद ना रखे। और ये कि एक मुसलमान को बीमारी का सामना करने से पहले अपनी अच्छी सेहत से फ़ायदा उठाना चाहिए और मौत से पहले अपनी ज़िंदगी का अच्छा इस्तेमाल करना चाहिए। ये हदीस मुसलमानों को लंबी उम्र की उम्मीदें महदूद रखने का दर्स देती है। लंबी ज़िंदगी की उम्मीदें आखिरत की तैयारी में नाकामी का सबसे बड़ा सबब है, क्योंकि ये इंसान को अपनी पूरी कोशिश मादी दुनिया के लिए वक्फ करने की तरगीब देती है, क्योंकि वो इस बात पर यकीन रखते हैं कि उनके पास आखिरत की तैयारी के लिए काफ़ी वक्त है। एक मुसलमान को इस आर्जी दुनिया को अपना मुस्तकिल घर नहीं समझना चाहिए। इसके बजाय उन्हें किसी ऐसे शख्स की तरह बर्ताव करना चाहिए जो उसे छोड़ने वाला है, कभी वापस ना आने वाला है। इससे इंसान को तरगीब मिलेगी कि वो अपनी कोशिशों की अक्सरियत को अपनी आखिरी मंजिल यानी आखिरत की तैयारी में वक्फ कर दे और मादी दुनिया के हुसूल में अपनी कोशिशों को महदूद कर दे जो उनकी ज़रूरत और जिम्मेदारियों से बाहर है। इस तसव्वुर पर पूरे कुरान पाक और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में बहस हुई है। मिसाल के तौर पर बाब 40 गाफिर आयत 39, ये दुनियावी जिंदगी तो महज आर्जी फ़ायदा है और बेशक आखिरत वही दायमी ठिकाना है। ज़ेर बहस मरकज़ी हदीस से मलती जलती हदीस जो जामे तिर्मिज़ी नंबर 2377 में मौजूद है। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुनिया में अपने आप को मुख्तसर आराम करने वाला सवार करार दिया, एक दरख्त के साए में, और फिर तेज़ी से आगे बढ़ता है। इस दुनिया की दुनियावी नौयत को जाहिर करने के लिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे साया से तशबीह दी है, जो कि सब जानते हैं कि ज़ाहिरी तौर पर मुस्तकिल होने के बावजूद ज़्यादा देर नहीं रहती। कुछ लोगों को मादी दुनिया इस तरह जाहिर हो सकती है, वो ऐसा बर्ताव करते हैं जैसे दुनिया हमेशा बाकी रहेगी, जबकि हकीकत में ये बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा इस हदीस में सवार का जिक्र है, न कि पैदल चलने वाले का। इसकी वजह यह है कि सवार पैदल सफ़र करने वाले के मुकाबले में नुमायां तौर पर कम आराम करेगा। इससे मज़ीद मालूम होता है कि इंसान का इस दुनिया में क़याम बहुत मुख्तसर है। ये सब पर बिल्कुल वाज़ेह है, यहाँ तक कि जो लोग बूढ़े हो जाते हैं वो तस्लीम करते हैं कि उनकी ज़िंदगी एक झलक में गुजर गई। तो दर हकीकत चाहे बुढ़ापे को पहुँचे या ना पहुँचे, ज़िंदगी बस एक लम्हा है। बाब 10 यूनस आयत 45, और जिस दिन वो उनको जमा करेगा तो गोया वो दिन की एक घड़ी के सवा दुनिया में नहीं रहे थे। दर हकीकत मादी दुनिया एक पल की मानिंद है जिसे उबूर करना है, न कि मुस्तकिल घर के तौर पर। जिस तरह कोई शख्स बस स्टेशन को अपना घर नहीं समझता, ये जानते हुए कि वहाँ इसका क़याम सिर्फ थोड़े अरसे के लिए होगा, इसी तरह अबदी आखिरत तक पहुँचने से पहले दुनिया एक मुख्तसर पड़ाव। जब कोई ज़िंदगी भर की छुट्टियों में एक बार जाता है तो ज़्यादातर मामलात में वो ऐशो आराम की घरेलू अशिया जैसे कि एक वसी स्क्रीन टेलीविज़न पर अपने अखराजात को महदूद कर देते हैं, और उसके बजाय उनका होटल जो भी खिदमात पेश करता है इसके साथ काम करता है। वो इस तरह बर्ताव करते हैं जैसे वो समझते हैं कि होटल में उनका क़याम मुख्तसर होगा और जल्द ही वो चले जाएंगे, कभी वापस नहीं आएंगे। ये ज़हनियत उन्हें छुट्टियों की मंजिल को अपने मुस्तकिल घर के तौर पर लेने से रोकती है। इसी तरह लोगों को ज़मीन पर इस मकसद के लिए भेजा गया था जो यकीनी तौर पर उसे अपना मुस्तकिल ठिकाना नहीं बनाना था। इसके बजाय उन्हें इससे रिस्क लेने के लिए भेजा गया ताकि वो अपने मुस्तकिल घर यानी आखिरत तक बहिफाजत पहुंच सकें। इसमें इन नेमतों को इस्तेमाल करना शामिल है जो उसको खुश करने के तरीक़ों से अता की गई है। जब भी कोई शख्स सफ़र करने का इरादा करता है तो वो सबसे पहले वो सामान हासिल करता है जिसकी उसे ज़रूरत होती है ताकि सफ़र को आराम दे और कामयाब बनाया जा सके। जैसा कि कुरान करीम में बताया गया है कि आखिरत का बेहतरीन सामान तक़वा है। बाब 2 अल-बकरा आयत 197, बेशक बेहतरीन रिज़्क़ अल्लाह से डरना है। ये इस वक्त होता है जब एक मुसलमान अल्लाह ताला के अहकामात को बजा लाता है, इसकी ममानतों से इज्तिनाब करता है और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रवायात के मुताबिक सब्र के साथ तकदीर का सामना करता है
اس یقین کے ساتھ کہ وہ صرف اپنے بندوں کے لیے بہترین چیز کا انتخاب کرتا ہے۔ دنیا سے آخرت تک کا سفر مکمل کرنے کے لیے دوسرے رزق جیسے کھانے کی ضرورت ہے، لیکن جس رزق کو ترجیح دی جانی چاہیے وہ تقوی ہے، کیونکہ یہ واحد رزق ہے جو کسی کو دنیا اور آخرت دونوں میں فائدہ پہنچاتا ہے۔ یہ دنیا اور آخرت میں امن کی طرف لے جاتا ہے۔ باب 16 النحل آیت 97۔ جس نے نیک عمل کیا، خواہ وہ مرد ہو یا عورت، حالانکہ وہ مومن ہے، ہم اسے ضرور پاکیزہ زندگی دیں گے اور ان کو ان کے بہترین اعمال کے مطابق ضرور اجر دیں گے۔ چونکہ مادی دنیا کسی شخص کا مستقل ٹھکانہ نہیں ہے، لہٰذا ان کو چاہیے کہ زیر بحث مرکزی حدیث پر عمل کریں اور تو اجنبی یا مسافر کی طرح زندگی گزاریں۔ اجنبی ہونے کی پہلی حالت وہ ہے جو اپنے دل و دماغ کو اپنے عارضی گھر سے نہیں لگاتا۔ ان کا مقصد صرف اتنا ہے کہ وہ کافی سامان اکٹھا کریں تاکہ وہ اپنے مستقل گھر یعنی آخرت میں بحفاظت واپس آ سکیں۔ یہ اس شخص کی طرح ہے جو ورک ویزا پر کسی غیر ملک میں رہتا ہے۔ ان کے کام کی جگہ ان کا گھر نہیں ہے، صرف پیسہ کمانے کی جگہ تاکہ وہ اس کے ساتھ اپنے وطن واپس لوٹ سکے۔ یہ شخص کبھی بھی اجنبی ملک کو اپنا گھر نہیں سمجھے گا، اس کے بجائے وہ صرف ضروری چیزوں پر خرچ کریں گے اور اپنی دولت کو بچانے پر توجہ دیں گے تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ دولت واپس اپنے حقیقی اور مستقل گھر میں لے جائیں۔ اگر یہ شخص اپنی ساری یا زیادہ تر دولت بیرون ملک خرچ کر کے خالی ہاتھ اپنے وطن واپس چلا جائے تو بلا شبہ ان کے رشتہ داروں کے نزدیک یہ قابل ملامت تصور کیا جائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ورک ویزا پر کسی دوسرے ملک میں رہنے کے اپنے مشن اور مقصد میں ناکام رہے ہیں۔ اسی طرح ایک مسلمان کو چاہیے کہ اپنی کوششوں کی اکثریت رزق کے حصول میں وقف کر دے تاکہ وہ آخرت کی طرف لے جائے۔ انہیں مادی دنیا کی آسائشوں کے لیے دوسروں سے مقابلہ نہیں کرنا چاہیے، اس کے بجائے انہیں ابدی آخرت کے حصول کے لیے اپنے مشن پر توجہ مرکوز کرنی چاہیے۔ اگر وہ اپنے عارضی گھر کو سنوارنے میں بہت زیادہ محنت کریں گے تو وہ آخرت میں بغیر تیاری اور خالی ہاتھ داخل ہوں گے اور اس لیے اپنے اس مشن میں ناکام ہوں گے جو اللہ تعالیٰ نے انہیں سونپا ہے۔ ایک مسلمان کو اپنے ساتھ ایماندار ہونا چاہیے اور اس بات پر غور کرنا چاہیے کہ وہ دن کے کتنے گھنٹے مادی دنیا اور آخرت کی تیاری کے لیے وقف کرتے ہیں۔ یہ خود غور و فکر انہیں دکھائے گا کہ ان کی ذہنیت صحیح ہے یا نہیں اور آخرت پر ان کا ایمان واقعی کتنا مضبوط ہے۔ باب 87 اللہ آیات 16-17۔ لیکن تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو جبکہ آخرت بہتر اور پائیدار ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بنی نوع انسان کی طرف اس وقت بھیجا گیا جب وہ سب سے ذلیل تھے اور ان کی اکثریت گناہوں کی زندگی گزار رہی تھی، جس کی وجہ سے وہ جہنم میں داخل ہو گئے تھے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں واضح دلائل کے ساتھ راہ حق کی طرف بلایا۔ ان میں سے بہت سے لوگوں نے اس کے واضح پیغام کو قبول کیا اور اس کی پیروی کی۔ اس نے ان سے وعدہ کیا کہ اسلام بہت سی قوموں کو فتح کرے گا اور مسلمانوں کو بہت زیادہ دولت حاصل ہوگی، لیکن اس نے انہیں متنبہ کیا کہ وہ مادی دنیا کی آسائشوں میں مشغول نہ ہوں۔ اس تنبیہ کی ایک مثال سنن ابن ماجہ نمبر 3997 میں موجود ایک حدیث میں مذکور ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے متنبہ کیا ہے کہ مادی دنیا کی غیر ضروری آسائشوں کے لیے مقابلہ کرنا انسانوں کو تباہ کر دے گا۔ اس لیے انہوں نے مسلمانوں کو نصیحت کی کہ وہ اپنی ذمہ داریوں اور ضروریات کو پورا کرنے کے لیے بنیادی ضروریات پر قناعت کریں اور آخرت کی تیاری پر توجہ دیں۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں سے جو وعدہ کیا تھا وہ سب پورا ہوا۔ جب دنیا مسلمانوں کے لیے کھول دی گئی تو ان کی اکثریت مقابلہ بازی، جمع کرنے، ذخیرہ اندوزی اور مادی دنیا کی زیادتی سے لطف اندوز ہونے میں مصروف ہو گئے۔ اس طرح انہوں نے آخرت کی تیاری کو صحیح طریقے سے ترک کر دیا، جیسا کہ انہیں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا تھا۔ صرف چند لوگوں نے اس کی نصیحت قبول کی اور اپنی ضرورتوں اور ذمہ داریوں کو پورا کرنے کے لیے مادی دنیا سے صرف وہی لیا اور اپنی زیادہ تر کوششیں ابدی آخرت کی تیاری کے لیے وقف کر دیں۔ یہ چھوٹی سی جماعت یعنی صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اور صالح پیشرو آخرت میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جڑے ہوئے تھے، جیسا کہ انہوں نے عملی طور پر اب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحت اور نقش قدم پر عمل کیا۔ دوسری طرف
اکثریت اپنی غفلت میں مادی دنیا کا پیچھا کرتی رہی یہاں تک کہ موت نے انہیں بغیر تیاری کے پکڑ لیا۔ دوسری ذہنیت جو مسلمانوں کو اختیار کرنی چاہیے، جیسا کہ زیر بحث مرکزی حدیث میں نصیحت کی گئی ہے، وہ مسافر کی ہے۔ یہ شخص اس مادی دنیا کو اپنا گھر نہیں سمجھتا بلکہ اپنے حقیقی گھر یعنی آخرت کی طرف سفر کرتا ہے۔ یہ ذہنیت ایک بیک پیکر جیسی ہے جو مختلف شہروں میں سو سکتا ہے لیکن انہیں کبھی اپنا گھر نہیں سمجھتا۔ وہ اپنے ساتھ صرف وہی سامان لے جاتے ہیں جو وہ مانی لوازم لے سکتے ہیں۔ اس میں وہ چیزیں شامل ہیں جن کی انہیں زندہ رہنے کے لیے ضرورت ہے اور یہ انہیں اپنی منزل تک محفوظ طریقے سے پہنچنے میں مدد کرے گی۔ ایک بیک پیکر کبھی بھی غیر ضروری اشیاء کو پیک نہیں کرے گا یہ جانتے ہوئے کہ یہ چیزیں ان کے لیے صرف ایک بوجھ ہوں گی۔ نہ ہی وہ اپنے سفر کو محفوظ طریقے سے مکمل کرنے کے لیے درکار ضروری سامان پیک کرنے میں ناکام رہیں گے۔ اسی طرح ایک ذہین مسلمان صرف اس مادی دنیا سے اعمال اور قول کے حوالے سے اعمال جمع کرتا ہے جو اسے آخرت تک پہنچنے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ وہ ان تمام افعال و کلام سے منہ موڑ لیں گے جو ان کے لیے دنیا اور آخرت دونوں میں بوجھ بن جائیں گے۔ سنن ابن ماجہ نمبر 4104 باب 18 الکہف آیات میں موجود ایک حدیث میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو یہی رویہ اختیار کرنے کی تلقین فرمائی۔ 7-8 بے شک ہم نے زمین کی چیزوں کو اس کی زینت بنایا ہے تاکہ ہم ان کو آزمائیں کہ ان میں سے کون اچھے عمل کرتا ہے، اور جو کچھ اس پر ہے ہم اسے ایک بنجر زمین بنا دیں گے۔ ایک مسلمان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ دن اور رات صرف مختصر مراحل ہیں جن میں لوگ سفر کرتے ہیں مرحلہ وار آخرت تک پہنچنے تک، لہذا انہیں چاہیے کہ ہر مرحلہ کو اعمال صالحہ کی صورت میں آگے کا رزق بھیج کر استعمال کرے۔ انہیں مسلسل یہ خیال رکھنا چاہیے کہ ان کا سفر بہت جلد ختم ہونے والا ہے اور وہ آخرت تک پہنچ جائیں گے، یہاں تک کہ اگر سفر لمبا لگتا ہے تو یہ بالآخر ایک لمحے کی طرح محسوس ہوگا، لہٰذا اسے ختم ہونے سے پہلے اسے فرما برداری کا لمحہ بنانا چاہیے جبکہ وہ تیار نہیں ہے۔ باب 10 یونس آیت 45 اور جس دن وہ ان کو جمع کرے گا تو گویا وہ دن کی ایک گھڑی کے سوا دنیا میں نہیں رہے تھے، ہر سانس کے ساتھ دنیا کو پیچھے چھوڑ کر آخرت کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ گو کہ کوئی حرکت نہیں کرتا لیکن حقیقت میں دن اور رات ان کی آمد و رفت کا کام کرتے ہیں جو انہیں تیزی سے بغیر توقف کے اگلی دنیا میں لے جاتے ہیں۔ مسلمانوں کو یہ جان لینا چاہیے کہ چونکہ وہ اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں، عنقریب ایک دن آئے گا جب وہ اس کی طرف لوٹیں گے۔ جب وہ واپس آئیں گے تو انہیں پوچھ گچھ کے لیے روک دیا جائے گا، اس لیے انہیں اس تفتیش کے لیے کچھ اچھی تیاری کرنی چاہیے۔ انہیں اس دنیا میں دی گئی نعمتوں کو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے استعمال کرتے ہوئے تیاری کرنی چاہیے، لیکن اگر وہ غافل رہیں اور تیاری میں ناکام رہیں تو ان سے جو کچھ ہو چکا ہے اور جو باقی ہے اس کے لیے ان سے کارروائی کی جائے گی۔ صحابی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کی نصیحت کی طرف چلتے ہیں جس کا ذکر زیر بحث مرکزی حدیث میں ہے۔ اس کا پہلا حصہ اس دنیا میں لمبی زندگی کی امید کو مختصر کرنے کی اہمیت کو اجاگر کرتا ہے۔ ایک مسلمان کو یہ یقین نہیں کرنا چاہیے کہ ان کا اس دنیا میں قیام طویل ہے، کیونکہ وہ کسی بھی وقت انتقال کر سکتے ہیں۔ یہاں تک کہ اگر کوئی شخص کئی سال تک زندہ رہتا ہے تب بھی ایسا لگتا ہے کہ زندگی ایک دم سے گزر گئی ہے۔ یہی بات عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے مسلمانوں کو نصیحت کرتے ہوئے کہی ہے کہ اگر وہ شام کو پہنچ جائیں تو صبح کو زندہ ہونے کا یقین نہ کریں۔ یہ ذہنیت دنیاوی ذمہ داریوں کو نبھانے اور آخرت کی تیاری کے لیے مادی دنیا سے صرف وہی چیز لینے کی بنیادی وجہ ہے، جبکہ لمبی عمر کی امید رکھنا اس کے برعکس معنی کی اصل وجہ ہے۔ اس سے انسان کو اعمال صالحہ اور گناہوں سے اجتناب کر کے آخرت کی تیاری میں تاخیر کا باعث بنتا ہے اور اس کے قیام پر یقین رکھتے ہوئے مادی دنیا کو جمع کرنے کی ترغیب دیتی ہے۔ یہ بہت طویل ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے بھی مسلمانوں کو بیماری کا سامنا کرنے سے پہلے اپنی اچھی صحت کا صحیح استعمال کرنے کی تلقین کی۔ بدقسمتی سے اکثر لوگ اچھی صحت کی قدر صرف اس کے کھو جانے کے بعد کرتے ہیں، جس کی تنبیہ صحیح بخاری نمبر 6412 میں موجود ایک حدیث میں کی گئی ہے۔ اچھی صحت کے استعمال کا مطلب یہ ہے کہ مسلمان اپنی جسمانی اور ذہنی طاقت کو استعمال کرے۔
اللہ ताला की फरमाबरदारी में नेक अमाल अंजाम देने और गुनाहों से परहेज करते हुए इस वक्त तक पहुंचने से पहले कि वो अच्छे काम करने की ख्वाहिश रखते हों लेकिन सेहत की खराबी की वजह से मजीद नहीं कर सकते। जो उनकी अच्छी सेहत का सही इस्तेमाल करेगा उसे उन अमाल का अजर दिया जाएगा जो उन्होंने अपनी अच्छी सेहत के दौरान किए थे, यहाँ तक कि जब वो बीमारी का सामना करें और वो उन्हें मजीद ना कर सकें। इसकी तस्दीक सही बुखारी नंबर 2996 में मौजूद एक हदीस से होती है। जबकि जो शख्स अपनी सेहत का सही इस्तेमाल नहीं करता वो बीमार होने पर इस मुमकिना अजर से महरूम हो जाता है। दर हकीकत उनके पास सिवाय अफसोस के कुछ नहीं बचेगा। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा की तरफ से दी गई नसीहत का आखिरी हिस्सा यह है कि इंसान को मौत से पहले अपनी ज़िंदगी का अच्छा इस्तेमाल करना चाहिए। इसमें इन तमाम चीज़ों का इस्तेमाल शामिल है जो अमाल सालेहा की तरफ ले जाती हैं, जैसे कि माल, और उन तमाम चीज़ों से इज्तिनाब करना जो नेक कामों से रोकती हैं, जैसे कि गैर ज़रूरी मसरूफियात। मुसलमानों के लिए ज़रूरी है कि वो अपने वक्त का सही इस्तेमाल करें इससे पहले कि वो उन जिम्मेदारियों में मशगूल हो जाएं जो फितरी तौर पर वक्त गुजरने के साथ होती हैं, जैसे कि शादी, और अपनी माली जिम्मेदारियों में इजाफे से पहले अपनी दौलत का खूब इस्तेमाल करें। कामयाबी के लिए वक्त का सही इस्तेमाल ज़रूरी है क्योंकि ये एक अजीब दुनियावी नेमत है जो बाकी तमाम नेमतों के बरक्स उसके जाने के बाद वापस नहीं आती। इस्लाम की तालीमात के मुताबिक अपनी सरगर्मियों को सही तरीके से तरजीह देते हुए वक्त का इस्तेमाल करना चाहिए। जो इस तरह का बर्ताव करेगा वो अपनी तमाम जिम्मेदारियों, फ़राइज़ और ज़रूरियात को पूरा करेगा और उसके पास मुतवाज़िन तरीके से हलाल लज़्ज़तों से लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए काफ़ी वक्त होगा। जैसा कि जामे तिर्मिज़ी नंबर 2403 में मौजूद एक हदीस में हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तंबीह फरमाई है कि मरने के वक्त तमाम लोगों को नदामत होगी। नेकी करने वाले पछताएंगे कि उन्होंने मरने से पहले ज़्यादा नेकियां नहीं की। गुनहगार शख्स पछताएगा कि उसने अपनी मौत से पहले सच्चे दिल से तौबा नहीं की। इस दुनिया में लोगों को अक्सर दूसरा मौका दिया जाता है, मिसाल के तौर पर ड्राइविंग टेस्ट को दोबारा करना, लेकिन एक शख्स के मरने के बाद कोई काम नहीं होता। पशेमानी उनके किसी काम नहीं आएगी। इसके बजाय ये सिर्फ उनके दर्द और तकलीफ में इजाफा करेगा। लिहाजा मुसलमानों को चाहिए कि वो अल्लाह ताला की इताअत में जिदोजहद के लिए जो वक्त दिया गया है इसका इस्तेमाल अल्लाह ताला के अहकाम को पूरा करने, इसकी ममानतों से इज्तिनाब और सब्र के साथ तकदीर का सामना करते हुए अपने लम्हा को ख़त्म होने से पहले करें। कामों को कल तक मुअख्खर करने की ज़हनियत को तर्क कर देना चाहिए क्योंकि अक्सर मामलात में ये कल कभी नहीं आता। एक मुसलमान को चाहिए कि वो आज पर तवज्जो मरकूज़ करे और इसलिए वो काम करे जिससे अल्लाह ताला राज़ी हो, जैसा कि कल इस दुनिया में आ सकता है लेकिन वो इसकी गवाही के लिए जिंदा ना हो। हमारी वेबसाइट www.sheikhpod.com पर 400 से ज़्यादा मुफ्त ई-बुक्स, ऑडियो बुक्स, इन्फोग्राफिक्स, पॉडकास्ट और ब्लॉग दस्तयाब है।